पेश है गुड मॉर्निंग जेएंडके। हयात उठाइए तनहा उठाइए, ये बोझ आपसे नहीं उठता उठाइए। बीमार असर जल्द शिफायाब हो सकें, गहवारे से एक और मसीहा उठाइए। नादीदा मंजरों को अगर चाहें देखना, अपनी ही जात से कोई पर्दा उठाइए। आप सभी दोस्तों का इस्तकबाल और खैर मकदम करते हैं। प्रोग्राम के एक और शुमारे को लेकर आपके मेजबान अपने मुकर्रर वक्त पर हाजिर हैं आपकी खिदमत में। हमारी तरफ से प्यार और खलूस भरा सलाम कबूल करें। नाज़रीन, आज भी सुबह सुबह हमारे लबों पर आपके लिए दुआएं, नेक ख्वाहिशात। अक्सर आज के मौजूदा हालात के पेश नज़र हम देखते हैं, सोचते हैं कि ये मुख्तसर जिंदगी और फिर इसमें इतने मसाइब, इतने आलाम, इतनी मुसीबतें, इतनी आजमाइशें क्यों आखिर। तो हम भी आम लोगों की तरह इस बात पर गौर कर रहे थे, तो एक आलिम बड़ा ही उन्होंने खूबसूरती से इसको एक्सप्लेन किया। वो कह रहे थे कि आप छोटे बच्चे की मिसाल ले लीजिए जिसने अभी हाल हाल में ही चलना सीखा होता है, तो उसमें वो सेल्फ रिलायंस का एक जज्बा पैदा हो जाता है। उसको लगता है कि अब मुझे किसी सहारे की जरूरत नहीं। 500 चालान तेमस मोल मोच आसान तेमस वुछान आसान कित कहीं पाकि 500 चालान छप दिवान हुपर गसान युकुन गसान तोतान योतान सुह कुन खतरस चेनान। ये तेमस कुन जाए कहाँ खतर बासान, ये तेमस बासान कि हालात सब दे नासाजगार, सह वापस पत कुनी टिख कड़ा एम सी मोलिस माज नश तय तेमस बासान कि बह रोज प्रोटेक्टेड, बहुस अत महफूज। सो मिसाल सन तेल जिंदगी हिंद मामला साजगार अस खुदा सब ज्यादा याद आसान कह पन्न जिंदगी हिंद मामला मे ज्यादा महव आसान। और जब हालात नासाजगार हो जाते हैं, मुश्किल दौर आता है, कोई आजमाइश से हम नबर्द आजमा होते हैं, तो फिर हमें अल्लाह ताला याद आते हैं। तो वो कहते थे कि अगर आप एक पहलू से देखें तो ये आजमाइशों बरा दौर, मुसीबतों बरा दौर इसलिए आता है, रब जलाल खुद चाहते हैं कि मेरा बंदा मेरे नजदीक आ जाए, मेरे करीब आ जाए। तो अगर इस पहलू पे हम गौर करें तो इस वक्त ये मौका है, ये अपॉर्चुनिटी है हम सबके पास कि हम अपने रब से, अपने तख्लीकार से अपने ताल्लुक को उस्तवार करें, मजबूत करें। खैर, प्रोग्राम में ये सुबह सुबह एक बात जहन में आई तो आपसे शेयर कर ली। और भी बहुत कुछ होता है प्रोग्राम में जो मेरी साथी मेजबान आपको अपडेट्स देंगी, मौसम के हवाले से, शहराओं के हवाले से। आज मैं रहूंगा आपके साथ, काजी मोहम्मद अमार मेरा साथ निभाएंगी, नाजिमा रशीद। वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। सठा सठा शुक्रिया, तो बहुत पुरमफहम बातें आपने हम तक पहुंचाई और मैं सोच में पड़ गई कि जाहिर सी बात है मैं अक्सर कहा करती हूं कि अल्लाह ताला जो भी करते हैं किसी वजह से करते हैं, तो हो सकता है इसके पीछे भी बहुत बड़ी वजह हो इंशाअल्लाह ताला। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वादे के आन मुताबिक हम आपके मेज़बान सुबह सवेरे मास्क पहन के आपकी खिदमत में हाजिर है आपके पसंदीदा ब्रेकफास्ट शो के साथ। आज चूंकि माह रमजान को रेथ चलान, तो माह रमजानस मे अक्सर सहर पत शोंगान पत शेंगत वापस वथुन सठा मुश्किल गसान, लेकिन ये आपकी मोहब्बत है, यह सोरी तुहद शफ़क़त तुहद मोहब्बत के अस गर करार कह पोत कल आसान कि कर वातो स्टूडियो कर बजन ऐठ तो कर सपदो तुह सत मुलाकात। और ये यकतरफा बिल्कुल नहीं है, ये आपका भी हाल है, वो हमें
लाइव चैट पे आपके कमेंट्स के जरिए बिल्कुल पता चल जाता है, जिसके लिए तहे दिल से हम आपके शुक्रगुजार हैं। इसलिए शुरू हो जाइए, फटाफट से फोन उठाइए और हमसे बातचीत के लिए जो है कमेंट्स स्टार्ट कर दीजिए। फिलहाल आपको याद दिलाते चलें कि आज माह मुबारक की 22वीं तारीख है, आज शुभवार हों दो सीतीश आज कोरोना वायरस से चालान, कोरोना वायरस का ये जो दौर है काफी लंबा चला लेकिन अभी भी बरकरार है और कोविड लॉकडाउन भी मुसलसल जारी है। आपने देखा होगा कि कोविड लॉकडाउन की वजह से बहुत से मुश्किलात हुए, बल्कि कोरोना वायरस की वजह से बहुत सी मुश्किलात है लोगों को आ गई, जहनी तौर, जिस्मानी तौर, और साथ में लोगों को जो है उनका रोजगार भी काफी हद तक मुतासिर हुआ। तो इस वक्त में कोशिश करें कि आपके पड़ोस में, आपके रिश्ते में बहुत से ऐसे दोस्त होंगे यमुना शायद रेत पर तनखा चुतारा तिथकिन आसन कमावान के, जो दिन में कमाते हैं शाम को खाते हैं, तो उनका जरा ख्याल रखिएगा, देखिएगा कि वो आपसे अपनी प्रॉब्लम तो शायद शेयर नहीं करेंगे क्योंकि सेल्फ रिस्पेक्ट जो आसन तिमन बाज कुन जाए पर ईगो मगह से हर्ट, तो वो शायद कहेंगे नहीं, लेकिन ये आपका, ये हमारा फर्ज बनता है कि हम जरा जांच के देखें, उन अशखास की तलाश करें और देखें कि हम कैसे उनकी मदद कर सकें। बिलखसूसियात माह रमजान बेशक सोसाइटी में रोजा एक माशरस में रोजा तथ मोजन मतलब ये कि थो जरूरत ख्याल अगर मुस्तक आम सरूरत थो ख्याल यह कैंसा तको कर जरूरी कि हर कं जरूरत हेको पूरे कर मगर अख नजर थो फिक्र थो दिलन मज कि अगर सी महल मी विसनिटी मज तुथ नफर मुस्तक गोड़ फर्ज तम सद मदद कर जरूरत पूर कर। बिल्कुल, तो कुन ते रंग है कुन ते पान फरमो कि कहां ते कदम हेको तुल चाहे वो छोटे ही कदम क्यों ना हो, अगर ने कहीं तु ऐसा कहा जाता है इस्लाम में कि आपकी जो मुस्कुराहट है वो भी सदका जारी है, तो कोशिश करें किसी की मदद करने की और पेश पेश रहने की। अच्छा, इसके अलावा और भी एक बात है जिससे हम खदमत खल कर सकते हैं, अभी वनकन ईद हन सिलसिल यन वोल ईद की आमद आमद है और हमारी जो माए बहने हैं माह रमजान स्टार्ट गसने ब्रोटे चितम घर के काम लगा, क्योंकि हमारे मर्द हजरात भी घरों में ही हैं आज, तो कोशिश करें कि आप उनकी मदद अगर करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। इसके भी अपने कुछ फवायद है गौर ने कोई चीज कि ये सुन्नत दईम चीज कि माह रमजान में बश ते लगा घर भी तो बश निश ती बचत एक्सरसाइज तो रोजे जारी और घर का माहौल भी अच्छा खासा बना रहेगा। मगर पज जैसे हमारे घर में खवातीन होती हैं, हमने उन्हीं के सर ये सारा बोझ डाल दिया होता है, सारी जिम्मेदारी डाल दी होती है, हम भी अगर थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूट करें, हम भी उनकी मदद करें, बिलखसूस माह रमजान में क्योंकि रोजे से होते हैं हम सब, हैक अच्छे नासा तेज की, तो बिल्कुल हमारा ही घर है तो वी नीड एक्टिव पार्टिसिपेशन फ्रॉम बोथ द जेंडर्स। जहां इक्वालिटी की बात करें तो इसमें भी इक्वालिटी की बहुत जरूरत है जी, और हमारे भाइयों को ही ये कदम उठाना है, और ऐसा नहीं कि हम बस बात करते हैं चुगट पान आस पट अमल करा अमार साहब माशाल्लाह मुझे कई मरतबा सिखाते हैं कि कत क्या चीज कितन चुरान क्या चुकान, तो माशाल्लाह इनसे हम बहुत कुछ सीखते हैं। अच्छा, और एक मजे की बात आपसे मैं करना चाहूंगी अमार, कल एक खातून से बात हुई फोनस पटी गई तमन सत और तमो फार्मो कि अस पूरे फैमिली वन एक वट बिहत आसान गुड मॉर्निंग जे एंड के वन तो तमें घर में इजाजत क्या कत कर, तो अस घर खानदार तम बिल्कुल कैसे दिवान कत कर, मगर ये तु कहान कि घर में पज मर्दन कत कर सो अमदम अम कत कत लागान युत मे गिक बोजन तो मे कर तो आप ये देखिए कि मजे की कैसे बात है, और उनसे हम कहना चाहेंगे कि आप ये काम करें और आप घर का जो है काम कर सकते हैं, छोटा छोटा ही सही, जरूरी कि तु करें बज बज कर हाथ बटा सकते हैं। खैर, फिलहाल हम शो में आगे बढ़ते हैं और आप तक कुछ जरूरी मालूमात पहुंचाते हैं। आप जानते हैं कि कल से मौसम में जरा तब्दीली आ चुकी है, रात पर चु मौसम खराबी पहान उबरनाब छु, तो आज तो चुक यन वे चौवह घंटे इम से महकमे मौसमियात की जानब से बताया गया है कि आने वाले 24 घंटों में मतलब अबर आलूद ही रहेगा और कई एक मकाम पर हल्की से दरमियाना दर्जे की आज बारिश भी हो सकती है। दर्ज हरारत श्रीनगर का इस टाइम का 14 डिग्री सेल्सियस बना हुआ है और आज दिन का ज्यादा से ज्यादा 19 डिग्री सेल्सियस, कम से कम 11 डिग्री सेल्सियस, वहीं जम्मू में 34 डिग्री सेल्सियस ज्यादा से ज्यादा और कम से कम 22 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया जा सकता है। बुधवार का दिन है और बुधवार के दिन जम्मू श्रीनगर कौमी शाहरा गाड़ियों की आवाजाही के लिए बंद ही रहती है, तो आज मौसम साजगार और सड़क की हालत बेहतर रहने की सूरत में सोनमर्ग श्रीनगर जो रोड है गुमरी रोड, वहां पर एकतरफा गाड़ियों को चलने की इजाजत होगी, यानी कि आज श्रीनगर से गाड़ियों को करगिल की तरफ रवाना किया जाएगा। मजीद तफसीलात के लिए आप ट्रैफिक कंट्रोल रूम से राबता कायम कर सकते हैं और राबता आपने जो है दिए गए नंबर पर कायम करना है।
بہت بہت شکریہ ناظمہ, اور اس پورا آشوب دور میں آپ نے بڑی مزے کی باتیں صبح صبح شیئر کی. ہمارا بھی یہی مقصد ہوتا ہے کہ ہم ناظرین سے روبرو ہوں تو تھوڑا بہت ان کے چہرے پہ بھی مسکراہٹ آئے ہماری باتوں سے. باقی حالات جس طرح کے بنے ہوئے ہیں ہم سب جانتے ہیں. کشر لک موسیقی ہیں ضلع کچھ کریں کہ ناو سر فہرست یمو واریہ دہلو پہ ات موسیقی خدمت کر تو ات وقار بخش تمو مز سر فہرست گلزار احمد غنائی صاحب عبدالرشید حافظ صاحب تو کوشش اس پروگرامس مز انکلوڈ کرنے کوشش کریں زن تہد دل رنزنان کشر لک موسیقی ہند یہ رنگ کرو پروگرام کس آغاز مز اس پیش تم پت سپدو پنس مہمان ست ملاقات. ہار نہیں تھونا سوئی چھوں در بدن بسے یار سمان حالتی یار سمان یار گوندار زالان گوندار بسے یار سمان حالتی یار سمان در روزی غزلی من پاکاش کن نکہلی کون زالان دروازے ازل یوں پاک آشکن نکالے کون زادن دروازے ازل یوں پاک آشکن نکالے کون زادن دروازے ازل یوں پاک آشکن نکالے کون زادن لال کو ڈر گرا مجھ سا شادن نسیا یار یار دو نار بد سالان کوتمن رسی یار سمن یار سمن لال کوٹ گر مت سا شان رسی یار سمن رحمت شبنا پیو من سدرس ول مز روٹ صدفن رحمت شبنا پیو من سدرس ول مز روٹ صدفن رحمت شبنا پیو من سدرس ول مز روٹ صدفن رحمت شبنا پیو من سدرس ول مز روٹ صدفن لال کول ڈگل رسی یار سمان لگی یار سمان یار سالان کو یار سمان کمار کی سونی لال کول ڈگل رسی یار سمان پترے گلاب سیت ناگت چھستن شاہی سوتن تنن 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 یل بل پول تب یل میل تن تارا رسی یار سمان للتی یار سمان یار دو نار پت زالان کو
قرار قرصان مدينه تهجاي نور صابر يا شاي قرار قرصان مدينه تهجاي نور صابر يا شاي قرار قرصان مدينه تهجاي نور صابر دور چھپال یاری مدینہ یان پور چھس جگہ ناظرین آپ کا استقبال اور خیر مقدم. پھر سے ایک بار پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے آپ دیکھ رہے ہیں, اور جیسا کہ ناظمہ ذکر کر رہی تھی کہ لائیو چیٹس کے ذریعے آپ ہم سے جڑ سکتے ہیں, تو کافی سارے کامنٹس ہیں جن کو ہم شامل کرتے ہیں, لیکن کافی دوستوں کی شکایت یہ رہتی ہے کہ ہم نے بھی کامنٹ کیا تھا, اس کو آپ نے شامل نہیں کیا. تو بڑی ہی معذرت سے یہ عرض کرنا چاہیں گے کہ کبھی کبھی پروگرام کے سلسلے میں اتنا مصروف ہو جاتے ہیں ہم, کوئی حساس موضوع پہ گفتگو ہوتی ہے مہمان سے تو شامل نہیں کر پاتے ہیں, لیکن ہماری حت الامکان کوشش یہ رہتی ہے کہ ہر کامنٹ کو ہم پروگرام میں جو ہے شامل کریں. ابھی کچھ کامنٹس آئے ہیں, میں چاہتا ہوں ناظمہ پڑھیں جی اور ان کو شامل پروگرام کریں. جی, اور پہلا کامنٹ جو میں پڑھنا چاہوں گی مجھے بہت اچھا لگا, تو یہ مرشد صاحب لکھتے ہیں, میرا بیٹا حارث سید ماشاء اللہ 2 سال کا ہے, وہ بھی ہر روز اس پروگرام کے آغاز کے ساز کو بہت انجوائے کرتا ہے اور مسکراتا رہتا ہے الحمدللہ. ماشاء اللہ, دیکھیے کتنی خوبصورت بات ہے, چھوٹا بچہ ہے, اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے, لمبی عمر سے نوازے. اور تبسم صاحبہ ہمارے ساتھ جڑی ہیں, السلام علیکم. وعلیکم السلام, خدا آپ سب کو سلامت رکھے, آپ کو بھی سلامت رکھے. اور فہیم فیاض رینا صاحب یہ ہر دن ہمیں کمنٹ کرتے ہیں, یہ وشز بھیجتے ہیں, بہت بہت شکریہ. اور لکھتے ہیں کہ گڈ مارننگ جے اینڈ کے از ویری مچ انفارمیٹو اینڈ انٹرسٹنگ شو, پروگرام پرووائڈز اس نالج اینڈ کرنٹ سچویشن آف دی ڈے. سچویشن از کریٹیکل ان آل اوور دی ورلڈ بیکاز آف COVID-19 سیکنڈ ویو, مے اللہ بلیس اس آل. بہت شکریہ کمنٹس کے لیے, اور کمنٹس آپ جاری رکھیں. جی جی, کمنٹس جاری رکھیں, محبتیں جاری رکھیں. ناظرین, کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ جس طرح کے حالات بنے ہوئے ہیں, دور درشن کیندر سری نگر نشریات براڈ کاسٹنگ کا ایک بہت ہی معتبر ادارہ ہے, جہاں ہم آپ کے انٹرٹینمنٹ کا دھیان رکھتے ہیں, ریکریشن کا دھیان رکھتے ہیں, وہی یہ بھی دھیان رکھتے ہیں اس وقت میں جو ہم پر ذمہ داری عائد ہے, یعنی اس وقت میں جو کلیئر پکچر, غیر جانبدارانہ ایک تاثر آپ تک پہنچانا اور ایک بالکل ہی کلیئر پکچر آپ تک پہنچانا, یہ ہماری ذمہ داری بھی ہے اور ہمارا فرض بھی ہے. اس لیے آج بھی COVID-19 کے حوالے سے ہی پروگرام میں گفتگو ہوگی, ہمارے ماہر سے بات ہوگی, یہ سیکنڈ ویو یہ کیوں آئی, یہ سرج کیوں آیا, اور یہ میوٹنٹس کی جو بات ہو رہی ہے, باقی جو کچھ خدشات ہیں, کچھ غلط فہمیاں ہیں, ان کو بھی دور کرنے کی کوشش کریں گے. ہمارے ساتھ آج جڑے ہیں ڈاکٹر مظفر مقبول صاحب, ایسوسیٹ پروفیسر میڈیسن, جی ایم سی سری نگر. السلام علیکم. السلام علیکم. آپ کا خیر مقدم و استقبال سر پروگرام میں. السلام علیکم ممار صاحب. السلام علیکم. آپ کا, آپ چونکہ پہلی بار, پہلی مرتبہ آج گڈ مارننگ جین کے پروگرام میں تشریف آور ہوئی ہیں, تو پہلے حالانکہ
بات جس اصل موضوع پہ ہمیں کرنی ہے وہ آپ بھی جانتے ہیں، ہم بھی جانتے ہیں اور ہمارے ناظرین بھی جانتے ہیں، لیکن آپ کا مختصر تعارف پہلے، اس کے بعد ہم موضوع پہ. سٹھا شروع شکریہ پروگرام اس میں شامل کرنے خاطر. مجھ باسان مارچ زاس وہ پہ یہ گڈنک صبح سو یہ تو میں پن پان تھوڑا ریلیکس باس تم خطر سٹھا شکر گزار. ناو ڈاکٹر مظفر مقبول، مین پیدائش گمت سری نگر مز حضرت بل آثار شریف درگاہ بالکل نزدیک تیس میں گمت گمت مین پیدائش مون آبائی علاقہ اخ خوبصورت گام اخ دارا ونان سری نگر کن مضافات زر کلو میٹر ہور کن. تو ابتدائی تعلیم کر میں حاصل گرین لینڈ ہائی سکول اخ گینس مز تو تم پہ گورنمنٹ ہائر سیکنڈری سکول بوائز درگاہ حضرت بلے تو تم پہ آس بس ایم بی بی ایس کرنے خطرے گورنمنٹ میڈیکل کالج سری نگر تو یوزن میں مکمل کور زاس اکیس مز تو تم پہ کر میں ایم ڈی میڈیسن ڈگری شیر کشمیر انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنس مز حاصل تو ونکن چھس بہ کام کران گورنمنٹ میڈیکل کالج سری نگر مز ایز ایسوسیٹ پروفیسر آف ڈپارٹمنٹ آف میڈیسن. ٹھیک سر، تہ کرو آغاز مزے ذکر کہ مارچ پتمہ وری پہ اگر کت کرو گڈ یل نو نو اس کنن مز آو کہ کورونا وائرس آمت سہ آو گڈنت نبرے یت اس ہندوستان مز تیس کالس ووتمت کہ تیاری کرنک موقع ملو اس ناو درو کورونا وائرس پتہ پیس ناو کووڈ 19 توتن تام آو اس سمجھ ٹھیک چھ ون یل اس سیکنڈ ویو آئی ونکین زاس اکوہ اگر اس کت کرو اس بدل بدل ناو تہ بوزنے کن اس بوز کہ میوٹیشن گئی میوٹنٹ چھ ویریئنٹ چھ سٹرین چھ اس سمجھے تو تفصیل کہ کووڈ 19 تو اس یہ ویریئنٹ فرق کیا چھو یہ چھو کیا تو کوتا فرق چھو. ناظمہ جی واریہ دلیل بوز اس وائرس متعلق رائٹ فرام ییل نومبر ڈسمبر مز ووہان مز سٹارٹ گو تم تمو وچ کیسز نمونی کن تم سمجھ کی دے سٹارٹڈ تھنکنگ یہ کتنا سہ چیز نو چیز تجربہ فائنلی تھوک یت ناؤ یہ سا گو نوول کورونا وائرس یا سارس سی او ٹی وی ٹو یا زن ونان آز کووڈ 19 گۄڈنِچ ویو آیہِ امہِ سۭتۍ گٔے تبٲہی چایناہس منٛز اٹلی منٛز یوٗنایٹڈ سٹیٹس آف امریکہس منٛز ہیوٚتُن یہِ سٹارٹ گژھُن تہٕ نٔتیٖجہٕ درٛاو اکھ زبردست ڈر خوف امہِ ڈِزیٖز ہُنٛد. یہِ ژاو پوٗرٕ دُنیاہس منٛز ہر أکۍ سٕنٛدِس ذہنس منٛز تہٕ نٔتیٖجہٕ درٛاو کہِ امہِ پتہٕ ہیوٚتُن گژھن کٲم کہِ سٹرکٹ لاک ڈاوُن لگووُکھ سُہ رُک پوٗرٕ دُنیا بنٛد کٔرِتھ. تہٕ یِتھُے یہِ لاک ڈاوُن گوٚو سورُے گوٚو بنٛد یِمن شہرن منٛز. گۄڈنِچ ویو منٛز گوٚو واریاہ اکھ اصل چیٖز یُس زن وِچ ہیپنڈ اِن آر پارٹ آف دَ ورلڈ اِنڈیاہس منٛز یِم زن اسہِ یار دوست انگلینڈس منٛز یوٗ ایس اے یس منٛز تِم ٲسۍ سٮ۪ٹھاہ تعریٖف ٲسۍ کران دیٹ تۄہہِ حظ کوٚروُ یہِ بَڑٕ اصل مینیج یوٗ آر ایبٕل ٹُو مینیج اِٹ ویری ویل کہِ امِکۍ اثرات نہٕ حظ پیٚیہِ نہٕ اِنڈیاہس منٛز تیٖتۍ زیادٕ کیٚنٛہہ اینڈ وی ڈِڈ ویری ویل. اَسہِ اوس باسان پَتہٕ کَرِ پرٛپوزٕڈ تھیوریٖز ہایجیٖن ہایپوتھیسِس باقٕے چیٖز کہِ اَسہِ ہسا کوٚر ٹایڈ اوَر اَتھ کرٛایسِس بَڑیو بَڑیو اِدارو کوٚر ایپرِشیٹ بِلکُل تھرٛوٗ آوُٹ ورلڈ اَوَر ایفٲٹٕس وَر ایپرِشیٹِڈ تہٕ ایز اے جے اینڈ کے سٹیٹ وَنہٕ بہٕ تۄہہِ اِٹ واز مینیجمینٹ واز ایٚکسلنٹ دَ وے وی کارنٹیٖن پیٖپٕل وی آیسولیٹِڈ پیٖپٕل اینڈ اَدر سٔروِلنس وغیرہ سٔروِلنس گٔے باقٕے چیٖز ٹیسٹِنٛگ گٔے اینڈ وی آر دیٹ ٹایم لیٖڈِنٛگ اِن ٹیسٹِنٛگ اِن آل اکراس جموں اینڈ کشمیٖر اگر تۄہہِ یاد آسہِ. وایرسن متعلق چھُ یہِ کین نیور بی پرٛڈِکٹیبٕل وِد دَ وایرس یہِ حظ گوٚو یہِ وایرس نیور ایور ٹیک دیم فار گرانٹِڈ ایسپیشلی وَنہٕ بہٕ ایز اے سپیشلِسٹ آر این اے وایرسز. ڈی این اے وایرس چھُ توتہِ اِٹ ڈزنٹ ٹینڈ ٹُو چینج اِٹ شیپ تیوٗتاہ جلدی میوٗٹیشن چھنہٕ تیوٗتاہ جلدی چھنہٕ یِمن میوٗٹیشنس گژھان کیٚنٛہہ. آر این اے وایرس چھُ یُتھُے سانہِ باڈی منٛز اَژان چھُ ہوسٹن سیلن منٛز اَژان چھُ أمِس چھُ یہِ چھُ زیس کران ریپلِکیٹ کرنٕچ کوٗشِش تہٕ اتھ ریپلِکیشنس منٛز یِم غلطی اتھ وایرسس گژھان چھِ تمہِ کہِ وجہ سۭتۍ چھِ بنان میوٗٹنٹس بنان نیہِ نیہِ شکلہٕ. بنیو یوٗ کے سٹرین، بنیو برازیلین سٹرین، ساوُتھ افریکن ویریئنٹس تۄہہِ آسیو بوٗزمُت، کیلفورنیا ویریئنٹس اینڈ ناو ویری الارمِنٛگ یِم زَن اِنڈیَن میوٗٹَنٹس ویریَنٹ اینڈ آز اوسُس بہٕ صُبحٲے وٕچھان دیر اِز این آندھرا پردیش ویریَنٹ اینڈ تہٕ بیٚیہِ وٕچھِو تُہۍ تہٕ تُہۍ وٕچھِو یِم زَن یُس زَن اَسہِ تھوڑا آی ڈونٛٹ وانٹ ٹُو پینِک دَ پَبلِک تھرٛوٗ دِس پرٛوگرام کہِ یَتھ زَن وٕچھنہٕ چھِ آمٕژ کہِ موٹیلٹی تہِ چھِ ہایر سایڈٕز نَتہٕ ٲسۍ وٕچھان أسۍ وٕنیُک تانۍ یِم زَن یِم میوٗٹَنٹٕس چھِ آسان یِم چھِ ٹرٛانسمِسِبِلٹی بَڑاوان یِم چھِ اِنفیکٹِوِٹی چھِ زیادٕ آسان تہٕ موٹیلٹی یہِ گٔے وایرَسٕچ خصلت حظ. بَٹ أسۍ کرو نہٕ کانسنٹریٹ أکِس أتھۍ أکسٕے آسپیکٹس پٮ۪ٹھ کیٚنٛہہ.
how did we behave as humans? اہس تہ نا کی ذمہ واری تمو ذمہ واری کر پور تیت رودیا ڈڈ وی ایڈیر ٹو یم زن گائڈ لائنز گائڈ لائنز اہس کر تم ایڈیر بہ لاک ڈاؤن ہیکو نا ہمیشہ تھت کی تم سی معاشی صورت حال کافی سنجید پور سون ملک تو سی ریاست وت ایوری ڈے یو آر سیئنگ کیسز بڑان تر ساس ساڑ تر ساس ژور ساس ساڑ ژور ساس اینڈ دس واز باؤنڈ ٹو ہیپن تو یہ پائی کہ یہ چیز ہسا گژھہ یہ چیز ہسا روز بڑان کیاز کہ ریزن اس دس اکھایم ویریشنز ان دا وائرس ایٹ دا سیم ٹائم ویریشنز ان دا ہیومن بہیویئر آؤٹ سائڈ گیدرنگس لاج گژھنہ انڈور گیدرنگس لاج گژھنہ احتیاط ریلیجیس کانگریگیشنز باقی چیز میریج فنکشنز ایبسلیوٹلی رائٹ ود آؤٹ فالوئنگ ایس او پیز اینڈ پروٹوکالز کہین اس ماسک بنانا یم کووڈ ڈیزگنیٹڈ ہسپتال بنمت تم دے نا ون ٹھیک بہ ون پنہ ہاسپٹل کت ون ایس ایم ایچ ایس ہاسپٹلس من کووڈ وارڈ تھن ضرورت کی باقی چیز انفیکٹ وی کلوز دا وارڈز اینڈ ادر تھنگس تمہیں ٹھیک تو نتیجہ درو یل وہ یہ وائرس آو ان اے ڈفرنٹ فارم بہ ون آئی ول ناٹ سکیئر دا پیپل کہ یہ ہسا بنو خطرناک ویرولنٹ یہ ہسا زیادہ نفر ہسا مو بنو فیٹل یا مگر ڈیفنیٹلی اس وی وچھان چھ یت سیکنڈ ویو مز یمو ویریئنٹ کی وجہ سے وی آر سیئنگ اے مور ٹرانسمیسیبل ڈیزیز زیادہ لک لک انفیکٹیوٹی تھی وچھو سمپل اک کت کہ اوتان دپان اس ہسا چھ پیشنٹ اکھ گرس مز یہ تلان الحمد للہ سوشل فیبرک تیوتہ اصل کمرے تھی باتھ روم تھی الگ یہ تل تھو کمرس مز بند مگر ون چھ سرپرائزنگلی وچھان کہ آئسولیٹ کرنچ کوشش کران بیمار مگر یت کالس یہ آئسولیٹ گھسی تیت کالس باقی بس ساری صحیح بات انفیکٹ گمت تو ایز اے سپیشلسٹ ان انٹرنل میڈسن ون بہ تہ مائی پرائمری ریسپانسبلٹی پبلکس یہ وننچ کہ ونکینس کہ اس کمن چیزن ہند پز وہ حساب کتاب اس تھون کہ یت زن اس ہیکو کرت کام اس ہیکو ٹو سم ایکسٹینٹ یس زن یہ عالمی وبا یم اس ونکین زال وولمت چھ یم نش ہیکو اس تھوڑا بہت بچت تو وار وار ات کنٹرول کرت تو تم خاطر چھ کینہہ چیز کافی ضروری می ون یت بڑ یس بزن سمجھان چھس واریاہ ضروری ون سو گو اس گڑ اس گژھ گڑ سمجھ یون کہ وٹ آر دا ویریس سٹیج ات کیا کیا چھ یم سٹیج ڈیزیز اگر ہسا کنسی کووڈ کورونا وائرس باڈی مز گو ات کیا کیا سٹیج وچ واز پرابلم چھ گوڈنک سٹیج اس ات مز یوان چھ یوزر اس موسٹ نیگلیکٹڈ پارٹ اف دس ڈیزیز سو گو اے سمٹمیٹک اور پری سمٹمیٹک سٹیج جب ظاہری علامات نہیں بالکل پیشنٹ بالکل چھ نارمل اک نفر چھ نارمل یہ وتھان یہ گژھہ بازر تہ یہ مسجد مز نماز دچھن کووڈ تہ یہ گرکین بٲژن مز تہ بہت یہ آفس گژھان اتہ کولیگن سۭتۍ بہت یہ ریلیجس گیدرنگ سوشل گیدرنگ انٹریکشن ویریڈ انٹریکشنز تہ ریسرچ تل چھ وچھنہ آمت یم یم اے سمٹمیٹک تہ پری سمٹمیٹک کیریئرس یمن أسۍ ونان چھ دس از دا موسٹ ڈینجرس گروپ یہے چھ مور دین 50% ٹرانسمیشن چھ گژھان أتھ سٹیجس امی چھ انہ کیا کہ سمٹمیٹک امس چھ آسان وائرل لوڈ کی تیوت کم یہ ہیکہ نہ انفیکٹ کرت سو چھن کت امس چھ انفیکٹیوٹی ہی از ایکولی انفیکٹو یوتہ اکھ سمٹمیٹک پیشنٹ تہ انفیکٹو تیوتہ چھ اے سمٹمیٹک اکھ چھ سمٹمیٹک پیشنٹ یہ تہ پائی ظاہری باسان یہ بیمار کرون الگ نشاندہی مگر اس لگان پتہ کی سو چھ اکھ اہم چیز یت مز تو یم یم اے سمٹمیٹک اور پری سمٹمیٹک یمن أسۍ ونان چھ تمے چھ ایکچولی ڈرائیو کران یہ اپیڈیمک بالکل یہ پینڈیمک یس زن ونکین چھ اٹ از ڈریون بائی دیز پیپل یم چھ یوزولی ینگ پیپل آسان یمے چھ نیران یم چھ پتہ اچان گھر اتہ چھ آسان ولنریبل ایج گروپ اتہ چھ فادر آسان اتہ چھ مدر آسان بزرگ آسان گھرس مز بچہ آسان گھرس مز یم زن انفیکٹ چھ یہند سۭتۍ گژھان تو ایٹ دا سیم ٹائم کوموربڈیٹیز چھ آسان کینہہ پیشنٹ یم اسہِ گھرس مز چھ آسان یمن ڈائبٹیزک تکلیف چھ آسان ہاٹک تکلیف چھ آسان کڈنین ہند تکلیف چھ آسان لورک تکلیف چھ آسان یم زن پتہ اسہِ بنان چھ یہ بالکل بالکل مگر ات مز مہ امس پانس تہ فکر تران کہین کرو کیا ات مز جو یہ اسمٹمیٹک ہے نہ بے کسی طرح فکر نہ امس پانے تران فکر سٹیجس پہ کتھ کرو کت بالکل صحیح وچھو بیسکلی یہ اک چیلنج یس زن اس فیس کرن چھ اگر اس گھرس مز پیشنٹ اک چھ یہ گو نا کن جائے انفیکٹ گو امس ہسٹری آف کنٹیکٹ
وِد اے پٔرسن ییٚمِس سۭتۍ یہِ اوس نہٕ ماسک لگٲیِتھ کیٚنٛہہ أمِس لٔج پتہ دٔیمہِ دۄہ یہِ پیشنٹ درٛاو پازِٹِو أمِس چھِ اِمِجیٹلی بنان ریسپانسِبلٹی ماسک لگایہِ پراپرلی نمبر اکھ یہِ گوٚو سٹیج ون یتھ زن أسۍ وَنان چھِ أسۍ اے سِمٹمیٹِک اور پی سِمٹمیٹِک سٹیج اَمہِ پَتہٕ چھِ یِوان مایلڈ ڈِزیٖز وٲلۍ یُس یہِ ڈاکٹر صٲب کَتھ کَل اَمہِ خٲطرٕ معذرت یُس یہِ مایلڈ تہٕ پَتہٕ سِویر تہٕ بیٚیہِ مور سِویر چھُ اَتھ پٮ۪ٹھ تہِ کَرو أسۍ کَتھ مگر اَکھ وقفہٕ پیٚیہِ اَسہِ وٕنکیٚس نیُن ناظرین ایک چھوٹا سا وقفہٕ ہم لیتے ہیں اور اس تسلسل کو اس وقفے کے بعد برقرار رکھیں گے آپ تک اخبارات کی سرخیاں پہنچائیں گے کووڈ اپڈیٹس پہنچائیں گے بنے رہیے ہمارے ساتھ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ جے این کے वरदान IVF सेंटर मूल का नामवर IVF सेंटर जो जालंधर और अमृतसर में जेरी पसीर है वरदान पिछले कई सालों से IVF की उड़ान में सबसे कामयाब तरीन सेंटर है जहां हजारों बेऔलाद जोड़ों को औलाद की खुशी मयसर हुई है अब वरदान की टीम श्रीनगर में बेऔलाद जोड़ों का तसल्ली बख्श इलाज करने के लिए हर दिन दस्तियाब रहेगी अपॉइंटमेंट या मजीद जानकारी के लिए डायल करें 9814021991 याद रहे 4, 5, और 6 मई को बाहर से वरदान के डॉक्टरों की टीम मगर नरबाग श्रीनगर बीमारों का इलाज करने के लिए आएगी कोविड की दूसरी वेव से बचे कोविड 19 के मरीजों की जो इस टाइम हमारी पॉलिसी है वो होम आइसोलेशन की है यानी कि जो भी माइल्ड डिजीज में मुबतला होते हैं कोविड 19 के पेशेंट्स उनको हम होम आइसोलेशन में रखते हैं लेकिन अगर ऐसे पेशेंट्स को कोई भी उन तकलीफ बढ़ जाती है यानी कि उनका ऑक्सीजन कम होता है पल्स ऑक्सीमीटर हर किसी के पास होता है अगर 90 से कम सेचुरेशन होती है या सांस लेने में दिक्कत होती है या चेस्ट पेन होता है या हार्ट या लिप्स का या फेस का कलर जो है वो ब्लूश हो जाता है जो इंडिकेट करता है कि ऑक्सीजन बॉडी में कम हो रहा है तो ऐसे अगर किसी भी पेशेंट्स में ऐसे लक्षण आए तो इमीडिएटली वो 108 हमारा नंबर है जिसमें फ्री एम्बुलेंस सर्विस मैसर होती है तो अगर ऐसे कोई भी लक्षण पेशेंट में आए तो फौरन रब्ता कायम करें और इसी दौरान उनको अस्पताल में फिर भर्ती किया जा सकता है नेशनल हेल्थ मिशन जम्मू कश्मीर द्वारा जनहित में जारी वेलकम बैक براہ راست گڈ مارننگ جے این کے آپ دیکھ پا رہے ہیں اور کووڈ کی اس جنگ میں آپ اکیلے نہیں بلکہ ہم سب ساتھ مل کر اس جنگ کا انشاء اللہ تعالی مقابلہ کریں گے اور اس کا جو ہے ہم خاتمہ کریں گے اگر آپ کووڈ پازیٹو ہے تو گھبرانے کی بالکل ضرورت نہیں ہے ہم سب آپ کے ساتھ ہیں فی الحال کووڈ کی ہی یہاں پہ کچھ اپ ڈیٹس آپ تک پہنچاتے چلے محکمہ اطلاعات و نشریات کی جانب سے جو کووڈ بلٹن سامنے آتا ہے اس کے مطابق جو ہے اچھی خاصی تعداد بتائی گئی ہے کووڈ پازیٹو پیشنٹس کی کل یوٹی میں 4,650 نئے معاملات کی تصدیق ہوئی ہے جن میں سے 1,463 کا تعلق جموں سے ہے اور 3,187 مریضوں کا تعلق وادی کشمیر سے ہے اس کے علاوہ 1,878 جو مریض ہے وہ شفایاب بھی ہو چکے ہیں جن میں سے 631 کا تعلق جموں سے ہے اور 1,247 کا تعلق وادی کشمیر سے اس وقت کے دوران 37 اموات کی بھی تصدیق ہوئی ہے اخبارات کی سرخیاں آغاز کریں گے امار جی ناظرین انگریزی روزنامہ ہے میرے پاس اور اس میں سے دو سرخیاں شامل پروگرام کریں گے یو ایس ٹو آتھرائز فائزر جیبز فار 12 to 15 ایئر اولڈز ایک اور خبر اسی اخبار سے سکولز مسٹ ریڈیوس فیس ایز آن کیمپس فیسلٹیز ریمین کلوزڈ سپریم کورٹ جی اور میرے پاس اردو روزنامے سے چند سرخیاں آپ تک پہنچائیں گے پہلی سرخی سنیے گا اگلے 10 دن نازک مگر مکمل احتیاط سے مصیبت ٹل سکتی ہے لیفٹیننٹ گورنر جموں کشمیر میں وبا کی دوسری لہر کو موڑنے کے لیے ہم سب کو ٹیم کی طرح کام کرنا ہوگا اسی اخبار سے اور ایک سرخی ڈاکٹروں کی اجازت کے بغیر انفرادی طور ہی آکسیجن کو فراہم کیا جائے گا پرائیویٹ ہسپتالوں میں آکسیجن سلینڈروں کے حصول پر کوئی پابندی نہیں ہے انتظامیہ اور موسم کے حوالے سے یہ خبر عید الفطر سے قبل 2-3 دن تک موسم ناسازگار رہے گا محکمہ موسم 7 مئی تک موسلا دار بارشیں ہونے کے امکانات کی پیش گوئی جی ناظرین ایک اور اردو روزنامہ میرے پاس اور اس میں سے یہ خبر ایل جی کا جموں کشمیر میں کووڈ مینجمنٹ ٹیموں کی تشکیل کا اعلان تحصیل بلاک اور پنچایتی سطح پر نگرانی کی ہدایت رکومات 10 دن میں واگزار ہوں گی جی انگریزی روزنامہ میرے پاس اس سے دو سرخیاں پہلی سرخی
कोविड मोर्टिलिटी रेट जम्प्स फ्रॉम 0.25% to 1% इन श्रीनगर सिंस फेब्रुवरी ऑफिशियल्स लॉकडाउन इम्परेटिव टू सेव लाइव्स डीसी असद इसी अखबार से और एक सुर्खी कश्मीरी यूथ बैग्स फेलोशिप एट हार्वर्ड स्कूल ऑफ पब्लिक हेल्थ विल वर्क फॉर हेल्थ केयर इकोनॉमिक्स सस्टेनेबल डेवलपमेंट ग्लोबल डेवलपमेंट जावेद इकबाल जी नाजरीन एक अंग्रेजी रोजनामा है मेरे पास और उसमें यह खबर शाया हुई है गवर्नमेंट फॉर्म्स फोर मेंबर पैनल टू चेक इलीगल माइनिंग एक्टिविटीज जी आखिरी रोजनामा मेरे पास इसे दो सुर्खियां ईद उल फित्र से कबल मजीद कई सरकारी मुलाजमीन की बदतरफी के हैं इम्कानात बाज खवातीन मुलाजमीन को भी मुल्क दुश्मन इल्जामात के तहत नौकरी से निकाला जा रहा है और आखिरी सुर्खी इसी अखबार से साबिक गवर्नर जगमोहन चलबसे वजीर आजम और लेफ्टिनेंट गवर्नर का इजहार रंजोगम हुकूमत जम्मू कश्मीर का तीन रोजा शोक का ऐलान मेरे पास भी नाजरीन आखिरी उर्दू रोजनामा और इसमें से चंद सुर्खियां चार अजला में 10 मई तक कोरोना लॉकडाउन में तौसी सांबा में मुकम्मल बंदिशें रहेंगी और इसी अखबार से ये खबर इसमें शाया हुई है वादी के मारूफ ड्रामा प्रोड्यूसर पीएल राजदान का दिल्ली में इंतकाल अखबारात की सुर्खियां हमने आप तक पहुंचाई और आज हम बात कर रहे हैं डॉक्टर मुजफ्फर मकबूल साहब से एसोसिएट प्रोफेसर हैं मेडिसिन के जीएमसी श्रीनगर इनसे और बात करेंगे लेकिन कुछ कमेंट्स आए हैं गुलाम रसूल भट्ट साहब लिख रहे हैं आई एम फ्रॉम जलंधर यू ऑल सलाम पेश कर रहे हैं तो वालेकुम सलाम और नेक ख्वाहिशात का इजहार कर रहे हैं काजी यासीन साहब लिख रहे हैं थैंक यू काजी साहब फॉर योर वैल्यूएबल एडवाइस प्लीज कैरी ऑन बहुत बहुत शुक्रिया खालिदा टाक साहिबा लिख रही हैं अस्सलाम वालेकुम आपको और हम सबको अपनी हिफाजत में अल्लाह आप सबको और हम सबको अपनी हिफाजत में रखे और जो इस बीमारी से जूझ रहे हैं उन्हें शिफाए कामिल से नवाजे आमीन हम भी हमेशा यही दुआ करते हैं उन सब तमाम मुतासरीन के लिए जो इस वायरस से मुतासिर हुए हैं और जो ये लड़ाई लड़ रहे हैं और साथ साथ हमारे हेल्थ वर्कर्स पैरामेडिक्स जो फ्रंटलाइन वॉरियर्स हैं जो इस बीमारी का मुकाबला कर रहे हैं उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया उन्हें भी हम खराज तहसीन पेश करते हैं और उनके साथ भी हमारी दुआएं और नेक ख्वाहिशात हम इस वक्त प्रोग्राम में एक कॉल लेंगे ये जम्मू से होगी डॉक्टर संजीव गुप्ता हमारे साथ लाइन पे हैं ये हेड ऑफ द डिपार्टमेंट हैं ऑर्थोपेडिक्स जीएमसी जम्मू हेलो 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 डॉक्टर साहब वेलकम टू आवर मॉर्निंग शो थैंक यू गुड मॉर्निंग सर डॉक्टर साहब जो जम्मू में इस वक्त सूरत हाल बनी हुई है हमने देखा कि केसेस में इजाफा हो रहा है मोर्टेलिटी में भी इजाफा हो रहा है और सीवियरिटी में भी इजाफा हो रहा है तो व्हाट डू यू वांट टू कमेंट अबाउट द करंट सिचुएशन रिगार्डिंग दिस पैंडेमिक सर जैसा कि आप देख रहे हो जम्मू में हालात बिगड़ते जा रहे हैं दिन ब दिन जी और इसका मुख्य कारण है मरीज जो है वो घर पे ट्रीटमेंट कर रहे हैं हाँ और वो जल्दी डॉक्टरी सलाह नहीं ले रहे हैं सही और आज के डेट में स्टेथोस्कोप की जगह अब जो एक जरूरी आला मिलता है वो है पल्स ऑक्सीमीटर जी पल्स ऑक्सीमीटर को हम हमारे पास रखना चाहिए और जैसे ही किसी को सांस फूटे खांसी हो जुकाम कोई भी सिस्टम जो बुखार हो जो कितना हो रहा हो अपना रैपिड टेस्ट कराना चाहिए और अपना ये ऑक्सीजन सैचुरेशन आपके रहना चाहिए बिल्कुल ऑक्सीजन सैचुरेशन बहुत इंपॉर्टेंट इंडिकेटर है लंग्स के फंक्शन का 94% से ऊपर अगर सैचुरेशन है तो चिंता की कोई बात नहीं है 90 से 94 के बीच में सैचुरेशन है तो थोड़ा सा चिंता की बात है जी और 90 से नीचे हो तो बिल्कुल घर में नहीं रहना है और डॉक्टर सलाह लेनी है जी हमारे पास वो ये रहा है कि मरीज घर में ही किसी तरह से ऑक्सीजन सिलेंडर इस्तेमाल कर रहे हैं और सैचुरेशन हमारे पास 70-75 सैचुरेशन के साथ हमारे पास हॉस्पिटल में आते हैं तो जब इतने लेट स्टेज में आते हैं तो हमारे लिए भी इलाज करना मुश्किल हो जाता है क्योंकि लंग्स पर काफी ज्यादा डैमेज हो चुका होता है जी तो हमारी यही सलाह है कि जैसे ही लगे कि सैचुरेशन ड्रॉप कर रही है खांसी है और सांस फूल रहा है बुखार आ रहा है और कोई इम्प्रूवमेंट नहीं हो रही है तो तुरंत डॉक्टरी सलाह लेकर के आए और हमारे पास बड़े सारे हॉस्पिटल हैं जम्मू में जो प्रॉपर ट्रीटमेंट हो रही है हमारे सिटी हॉस्पिटल जम्मू में 24/7 हमारा डॉक्टर का हेल्प डेस्क है जी। तो इलाज में कोई कमी नहीं है यहाँ पर सुविधाएं भी हमारे पास पर्याप्त हैं कमी है तो मरीज को सही टाइम पे नहीं पहुंचने की कमी है इसी की वजह से
हमारे यहाँ पर मोर्टेलिटी ज्यादा हो रही है। जी बिल्कुल सही आपने फरमाया डॉक्टर साहब, और ये हम बार बार प्रोग्राम के जरिए भी लोगों को मैसेज दे रहे हैं कि ऐसे स्टेज पे वो प्रॉपर मेडिकल असिस्टेंस सीख करें जहां पे उनका इलाज मुआलजा मुमकिन है, ऐसे स्टेज पे ना सीख करें जहां पे बहुत ज्यादा लंग डैमेज हो गया है, उससे फिर मोर्टेलिटी बढ़ जाती है, उससे फिर आप ऐसी सिचुएशन में डॉक्टर के पास आते हैं जहां पे वो भी बेबस होते हैं, वो भी कुछ नहीं कर पाते। बहुत अहम बात आपने हमारे साथ शेयर की, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने का डॉक्टर साहब। धन्यवाद बहुत बहुत शुक्रिया जी डॉक्टर साहब। देखा ये भी एक बहुत ही अहम नुकता है, मुझे लगता है इस पे भी हम बात करेंगे, लेकिन आप जो बात कर रहे थे वो सिम्टोमेटोलॉजी के लिहाज से बात कर रहे थे कि ये जो माइल्ड है फिर सीवियर फिर मोर सीवियर, ये क्या दर्जे बन गई? किसी को माइल्ड इलनेस कब बोलते हैं? माइल्ड इलनेस हो गया कि पेशेंट को बुखार आता है, यूजुअली लो ग्रेड फीवर 100 से कम बुखार आता है जी, उसको उसकी बॉडी में उसको लगता है कि तुम शुभासन मिशन हैकत बिल्कुल की है, तायरन जंगन से दाग में शुभासन काम से थोड़ा बसान थकावट है, शुभासन मल उस गो काम तो जास तेल से थोड़ा यवान तम खत बे जन अक अहम से सिम्टम आ सुछ या तो सु गो कि मुशक नस शुन यवान के मजन लॉस ऑफ स्मेल टेस्ट बिल्कुल जी। यम चीज इज बीमार आसन इमीडिएटली गोनिक चीज यूजन प्राइमरी रेस्पॉन्सिबिलिटी तुलन पेशेंट कर आइसोलेट ये आइसोलेट कोर अक्सर सवाल यह थो आइसोलेटेड तो अलहमदुल्ला यह रूद एसिम्टोमेटिक बिकॉज अगर तुम वो 80% पेशेंट एसिम्टोमेटिक माइल्ड डिजीज मॉडरेट डिजीज वह पर्सेंट पेशेंट तम जन सीवियर डिजीज ग या पांच पर्सेंट पेशेंट तम ग क्रिटिकल ग एसिम्टोमेटिक पेशेंट एसिम्टोमेटिक पत या वो माइल्ड सिम्टम्स गई ब्रोट उस री टेस्टिंग ऑप्शन बाकी चीज वन तम चीज कर जरूरत वी आर आउट ऑफ दैट स्टेज मुल्क मज मोर देन 2 करोड़ केसेज ऑलरेडी मोर देन 2,25,000 चीज वन क्लियर कट गाइडलाइंस सीडीसी की तरफ पन्ने मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर की गाइडलाइन अगर ये आइसोलेशन मे पेशेंट यह रूद ठीक यह रूद एसिम्टोमेटिक दहन दोहन आफ्टर 10 डेज अगर सिम्टम तथा पॉइंट अगर अमिस पेशेंटस वह सिम्टम तमि क्या कर सिम्टम ग दह दो यह सिम्टम गोमिस शुरू गई तम पत दह दो सिम्टम फ्री दैट मीन तप ग रेस्पिरेटरी सिम्टम्स गतम दुसत्तन घंटन मज कमी आइसोलेशन ब्रेक कर दिक्कत यम पेशेंट गरि मैनेज कर इत डॉक्टर साहब तुम कॉल पे वोन अम ब्रो ब्रेक मज तु ये सबसेट ऑफ पेशेंट्स ये पे ध्यान दिन माइल्ड सिम्टम्स तम ग पाय कर हॉस्पिटल वा युथे इन बासी फीवर नॉर्मली उस लो ग्रेड यह गो सडनली हाई ग्रेड फीवर चास गई ज्यादा शांज गई ज्यादा वन हेन बेथलस निस गसिन पल्स ऑक्सीमीटर ड्राइव चलामस गवर्नमेंटन पल्स ऑक्सीमीटर दिन वन पॉसिबल क्या वन लगभग हर घर मे पल्स ऑक्सीमीटर अलहमदुल्ला तो जन असल टूल बट गेटिंग ऑब्सेस्ड विद द पल्स ऑक्सीमीटर पत लोग तो लोग दोस्त दैट एड्स टू द कन्फ्यूजन दैट एड्स लेस देन 93% सैचुरेशन यु तेज बासी सैचुरेशन ड्रॉप गेस देन 93% वो इंडियन गाइडलाइन में लेस देन 90% आजकल वन 90% पर डेफिनेटली सीक कर हेल्प बट अगर 93% मगर शाह तेज गसान शाह ज्यादा फटीग हूं वह ज्यादा गुम मतलब गो डिजीज प्रोसेस अत मे बड प्रॉब्लम अट डिजीज मत साइटोकाइन स्टॉर्म वनान साइटोकाइन स्टॉर्म गसान मतलब गो अंदर सैन मार्कर्स लगान एलिवेटेड ग सैन बॉडी एबनॉर्मली रेस्पॉन्स कर वायरसेस तमक वजह सत क्या दैट इज द स्टेज वी हैव टू कैच दिस डिजीज वो अनफॉर्चुनेटली दिस देर आर नॉट मेनी वेपन्स इन अवर आर्मी के हु दवा यह दवा यह दवा यह दवा माइल्ड डिजीज खतर नो मेडिकेशन रिक्वायर्ड और जस्ट माइल्ड मेडिकेशन रिक्वायर्ड टेकिंग मल्टीपल ड्रग्स स्टीरॉयड्स लुक क्या इथे कि पाने सिटी स्कैन कर अनफॉर्चुनेटली प्लीज डोंट डू ऑल दीज थिंग्स यम जरूरत क्या माइल्ड सिम्टम यस डोंट प्रोग्नोस्टिकेट द डिजीज बाय डूइंग ए सिटी स्कैन गोड़े थो सिटी स्कैन कर अत हार्मफुल इफेक्ट्स एट द सेम टाइम वे उस पेशेंट अमिस तौर फिक्र यम अलामत हैज टू इमीडिएटली सीक ए हेल्प
either through which teleconsultations available, which is the advertisement which is 108, you can call 108, you can ya in person hiki samkit doctor. Agar ye at stages pethi, ashiki and oxygen lagimis timers pattern, steroids they are working wonderfully well in this disease. And agar ilium timers pethi then yen, they work well. But unfortunately what we see, ashiki ashi vishan hospital mas, yem izi ashti shim yuan chu, donway lungs shasa involved. 30%, 35%, 40% saturation hath yel patient yen, and in large numbers, 40 patients, 50 patients, it becomes difficult in hospital setting also, pati patient. Bushus telti vanan, Allah tala sunchu kafi shukur, if we see of case fatality rate across the world, which is around 3.5%, ashti case fatality rate still it hovers around 1.1%. Right. In India, and especially in our state, it's around case fatality rate as an iswananchi, with an average around 1.1%. Go akhi need of hospitalization, you guys patients by asil. How to seek help, the make actually MVs come. But guys, severe disease, you cannot manage them at home. You have to get them to hospital and Yes, coma, kidney disease, younger patients are coming. Yes, children. So, Vushmut, previously, when you chant daily shasan agbar spread 25 year old, 30. See, tachak waja. I will still say, don't panic. You shouldn't think that disease has become very fatal. Soon behavior go thoda change. Soon behavior go aim lihaz change. Even younger patients, she must be exposed to neighbor zyad. They are getting larger viral loads. Much higher viral load. Bilkul. Kata kalami khatr maazrat. Tasha baasa ki aise COVID ast winkin second wave darmiyan us ak phase so aise is vichan ki lakta lakta ladkan us heart attack gasan. Ya tatmas koer tas. Aise is varian cheezan khalan ki khanas masche milawat. Ho cheezas masche milawat. Tasha baasa ki us COVID hi time wise ke. Scientifically speaking, yeh kaise okay kaise there is a COVID mas che ak problem gasan ragan mas that there is formation of thrombus within the ragan mas banan clots tim clots second brain che ragan mas geche tim clots second heart che ragan mas geche we saw definitely we should see where zangan mas tim clots banan patient ni mas admit kare so ye blight os thoda behavior we were not seeing previously why and for young na for a carry heart attack ye very gay and scientifically speaking he ke hisa tak possibility ki human patient an che ye problem gasan te he ke gasti hai bilkul si doctor sir bya khak cheez shayad mumkin che is pushan ki why the patient to home isolation is ke to zikr karu at home isolation mein chahe ye is admit te karun kun sath pat chita hai tem farak gasan doctor sab chuna ma hai kyun to ye gar nit kais ki to ti shu zana is ti shu zana ki kuni health infrastructures khatr shuni mumkin ke sir sarni patient an te bad can never be ready for a pandemic. Oxygen, tahmazash, ventilator, it's not possible. Magar jo ab log ghar aate hain ya home isolation mein hote hain, pachin is dedicate ak nafar karan, yus tims caregiver, yus tims caretaker. Tims in khatr kya chu guidelines? Kafi asal sawal, Amar sahab. Basically, you see caregiver chu garas mas, agar preferably agar te vaccinated ka individual chu, he can be the best. That's caregiver. An ideal scenario. Yem zan fully vaccinated kumuta is. The full vaccination one be that khabar is mela pat program us must time. Kena yishu ak badra. Number vaccines pat karo is bilkul ka. Agar vaccinated is yishu better. Young, healthy patient. Yem zan comorbid illnesses chekhi. That is such an ideal caregiver. Agar separate room with a separate bathroom, that is ideal. Agar no separate bathroom chun possible har garas must ke same bathroom. Disinfection of that bathroom and other things. So caregiver is khatr shu important ak chiz. One, if you have the cameras, you should wear a mask. Mandatory, a surgical mask preferably. N95 was zyada jaan, but N95 should basically reserved for healthcare workers. Or tim attendants in the COVID ward mas asan chi, timan khatr shu N95 thi. Agar is mein yiv chau ye, MS caregiver is close proximity mas yinish chan zorat kiya. You have can MS gaza waad na ye darwazas pet trayit. Pati MC in them bond, they can use disposables, use on very effectively assign your patient to core. Pathos asal ko dispose karun in a bag which should be properly closed so that it doesn't go into the atmosphere. Which oxygen is bilkul MC shouldn't be yiti wushun ki matlab MC tish monitor karun ki patient as kya
بالکل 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 فسٹ کلاس فسٹ کلاس نا تک مجھے کہین دقت سہ ہک تمس اصل پاٹ مانٹر کرتھن دقت کھین بٹ ونس پیشنٹ از آلسو ویئرنگ اے ماسک تو ہوئی کیئر گیورس تھی ماسک تک مجھے کہین دقت جی سر بہت سے سوالات ہیں جو ہم نے آپ سے جاننے کی کوشش کریں گے آپ سے پوچھنے کی کوشش کریں گے اس میں تو مختصرا اخ کنفیوژن چھ ونکن بلکہ واحن یہ کنفیوژن یہ ایئر بون کن کیاز کہ اس ووک گرس مز تہ کریو سا ماسک لاگن کوشش انسان خدش کہ یہ تم وز یل ساس کھا کر ناظمہ جی یہ اخ سوال یم سی دنیا پور پریشان اس گومت یتھ یہ پینڈمک شروع گو 10 مارچ 2020 ڈبلیو ایچ او یہ سا گو گلوب اٹس اے پینڈمک ون ہسا گو یہ پینڈمک ڈکلیئر جولائی یس مز آئی اپریہنشنز یہ ہسا ایئر بورن پتہ جولائی 2020 مز اینڈ دوز دے ویر ریفیوٹڈ تم نسا یہ نسا چھنہ سچویشن کیا مگر اکھ سٹڈی درائی یو سی ریسنٹلی یہ زن لینسٹس مز پبلش گئی تک مز کیا وچ تمو تم لوک یم کوارنٹینس مز اس تمو وچ کوارنٹینس مز اس لوک اکس جائے چھ سمٹمیٹک پیشنٹ باقی پیشنٹ چھ اسمٹمیٹک یم آئی نہ ٹچس مز کہین یم بیس کمرس مز یم بیس فلورس مز یمو وچ اتہ ہسا گئی یم پیشنٹ گو پیشنٹ پازیٹیو یہ ہسا گو ٹرانسمٹ سو دیٹ لیڈ ٹو ریسرجنس آف دس بہ ون تہ گائڈ لائنز ژور دہ برونٹ پبلش گئی ڈبلیو ایچ او گائڈ لائنز اپ ڈیٹڈ گائڈ لائنز بامبر نشن ضرورت کی اتھ کن اس بار بار وون دس وائرس ہیز این ایگو یہ تہد گھر تہ تھی انو یہ گھر نمبر ون نمبر دم چیز یو زن بڑ امپارٹنٹ سہن اس سمجھن ضروری پاسبلٹی آف ایئر بورن ٹرانسمیشن کر زیادہ وچو گڈت چھ سمجھن یہ ڈراپلیٹ کیا گو تو یہ ایئر بورن مطلب ایروسول کیا گو اس ڈراپلیٹ بگر مالکیول آسان تہ کرو ژاس تہ کرو پوند یو آر سنگنگ یو آر سپیکنگ شاؤٹنگ کریک دن اکس انڈور جائیں پہ یتھ اتھ چانسز رینج کچھ بالکل نارملی اس ونان اوتان یہ اکھ میٹر زو میٹر شی فٹ چھ فٹ کی دوری دو گز کی دوری ووت اس بوزن رائٹ ون ڈراپلیٹ ات سائز اراؤنڈ 10 مائکرومیٹرس اس ڈراپلیٹ نیوکلیا امیک سہ سائز لیس دین 5 مائکرومیٹرس دیٹ مینس اٹ از لائٹر یہ ہلکہ یل یہ ہلکہ ٹاس کرو تھی پوند کرو کریک شاؤٹ کور سنگ کور یہ ڈسکرمنیٹ گھان مور دین دس ڈسٹینس اینڈ اٹ کین ریمین ان ایئر فار سم ٹائم بیکاز آف بینگ لائٹ یہ ہلکہ اس لیے یہ بامرن کہ نبر کن بچہ گندان باغس مز تو ویسے خدا نخواست ات ہواس مز وائرس یوتان نہ پیشنٹ گڈ آس سو انڈور زیادہ خطر ایئر بورن ٹرانسمیشن رادر دین آؤٹ ڈور امی ریکمینڈیڈ اگر یہ جائے اتھ شڈ بی ویل وینٹلیٹڈ ایگزاسٹ یوز آف ایگزاسٹ فینز ان ہومس نتھنگ بیٹر دین دیٹ کافی جان بالکل بالکل ضروری وینٹلیشن تھوین اسپیشلی یہ پیشنٹ یا گرس مجھ پیشنٹ ات کیپ دیٹ روم ویل وینٹلیٹڈ سو دیٹ انڈور گیدرنگس سو نان وینٹلیٹڈ سیٹنگن مجھے یوزولی یہ زیادہ پرابلم ایئر بورن ٹرانسمیشن نہ کہ عام آؤٹ ڈور ایکٹیویٹی بالکل ڈاکٹر صاحب ونو اکس اصل مطلب امپارٹنٹ نقطس پہ سو گئی ویکسینیشن ات متعلق سوال ہند بنڈار مطلب لکن صرف کنفیوژن یہ کہ اگر گائڈ لائن آئے تو لگاو ہو ویکسین نا ات متعلق لکن خدشہ ونو کم ملک زیادہ ایفیشنٹ ونو کت شاٹس لگانے پتہ گو پور پہ سکیور پور پہ میل اس تحفظ ام وائرس نش تو یہ سوری کیاس کنفیوژن کرتو دور تو ویکسین اہمیت افادیت کرتو یت مز سی ایم ویز پینڈمک گو لاسٹ ایئر اس کہین تم سات فائٹ وت دس سوائے ماسک وغیرہ ماسک اس لگاوان سوشل ڈسٹینسنگ پہ زور دیوان اس بار بار یم لٹ اس اصل چیز اس نش یہ سائنسک اخ ونڈر دیٹ ود 11 منتھس وی ور ایبل ٹو پروڈیوس اے ویکسین فار سچ ہیوج گلوبل پینڈمک بی ون بہ تہند میڈیم تھرو ناظرین اے ویری افیکٹو ویکسین فائزر ماڈرنا یم زن 90% ٹچ وچ از ات مز ون بہ اخ ٹیکنیکل پوائنٹ او ونکن پور گلوبلی ورلڈس اکوے ایپ یہ سم ہاؤ وی شوڈ ہالٹ دس پینڈمک اینڈ یہ پینڈمک ہالٹ کرنے خاطر گھر ویکسینس ایفیکیسی آن مور دین 50% اچھا اگر 50% ہور کھانا ویکسین ایفیکیسی دیٹ ول سٹاپ دس پینڈمک بٹ وی ہیو ٹو ویکسینیٹ اوور پیپل سی وچ از ونکن وی ڈونٹ ہیو این آپشن آف فائزر وی ڈونٹ ہیو این آپشن آف ماڈرنا رائٹ ناؤ ونکن آپشنس کووشیلڈ اس کال پہ چلان ووت وی ڈڈ اٹ ان فیزز ون کوویکسین وچ ہیز بین ڈیڈیکیٹڈ فار پیپل بٹوین 18 to 35 ویری ان خطر کوویکسین کووشیلڈ یتھ تہ لگو آز یہ ویکسین ڈونٹ ایکسپیکٹ میریکلز ہے بس پگہ نیرو ماسک روستی یہ چیز اخ ذہنیت بالکل اس بدلو
یتھے یہ ویکسین لگاوان ام پتہ زہ ہفتہ ترے ہفتہ گھان ام پتہ گھان ام پتہ ویکسین افیکٹ سٹارٹ گھان اینٹی باڈیز وغیرہ لگان اینٹی باڈیز بڑھنے تھوڑا تھوڑا پروٹیکشن لگان تک کووشیلڈس ونان اتھ ہسا اراؤنڈ 60% پروٹیکشن ساری ویکسین مارکیٹس مز ایویلیبل یہ کت سمجھ یہ 100% ایفیکیسی اگینسٹ مورٹیلٹی باقی سوری ذاتس تان دویم اگینسٹ اے ویری سیویئر ڈیزیز اور اے کریٹیکل ڈیزیز گو یہ اصل پوائنٹ اس سمجھن کوویکسینس متعلق سانے ناظرین پروبیبلی یہ گو اٹ واز ہریڈ ان انڈیا اکثر فون کال جلد بازی انٹرم فیز 3 اور کلینکل ٹرائلز رزلٹس تم آلریڈی آؤٹ تو دے ہیو سین کوویکسین از ویری افیکٹو مور دین 73% یس اینڈ اٹ از ویری سیف بیکاز یہ کلڈ کورونا وائرس اٹ سیلف سو اٹ کین ناٹ گیو یو ڈیزیز ات باقی سائڈ افیکٹ تھیوریٹیکلی اینڈ پریکٹیکلی کوویکسین اس باسان اصل ویکسین تک مجھے کہین شک ایسٹرازینیکو کس یہ کووشیلڈ اٹ ہیز آلریڈی پرووڈ اٹ سیلف تو اس وی زدہ برونٹ بہت خبر وچان یہ سپٹنک 5 ہیز آلریڈی ریچڈ حیدرآباد زدہ برونٹ زدہ ترے دہ برونٹ سو مے بی اٹ از آلسو انڈین گورنمنٹ از ان پروسیس آف یہ کرو یہ مارکیٹ اس پہ ویری ایفیکیشیس 92% ایفیکیسی سو ڈونٹ گو بائی نمبر 73% 80% ایفیکیسی یس بٹ ایکسپیکٹ دس دیٹ یو ویل گیٹ دس بینیفٹ more than 2 weeks after second dose after fully vaccinated one of us temis yen daim vaccine kor empat to regarding side effects of these vaccines infertility ims any rumors as palay mit kuch is as shugasan ye cheez as shugasan kindly basis ba nazrin appeal karan ki at kun mudiyo tu dhyan these vaccines are safe yeli بج بج ہیلتھ چی اتھارٹی پانس کرن پنن فیملی ان ویکسینیشن کرن اس ایز ہیلتھ کیئر پرووائڈرز اس کرو ویکسین سا پنن پیرنٹسن کرو ویکسین پنن ایمن کلیگن رشتہ دارن کرو ویکسین سو وائی اپریہنشن بچس بچس چی ویکسین اس دیوان تمس تو چھ تھوڑا تاپ کھسان تھوڑا دیٹ از نیچرل وِد آل ویکسینز دیٹ مینز یور امیون سسٹم از ورکنگ اگر تو تھوڑا تاپ کو دیٹ از ریسپونڈنگ سو یو شوڈ ناٹ بی اپریہنسیو اباؤٹ اٹ تھوڑا روز روز دوہس کنڈس نائر داغ یہ تی ویکسین kindly آپ دیکھیں ہم کتنے عجیب ہیں گوڈیسز پیاران ڈیسپریٹلی کہ ویکسین کر لکن ونان کہ تھی کرنائیو مگر ات مز تہ مس انفارمیشن سر اس ونتو یتن کیاز کہ وقت چھ واریاہ کم مختصرا زانو اس تہ نش کہ اس چھ اکثر وچھمت کہ کانہہ چھ گوڈنک ڈوز نوان تمہ پتہ چھ ونان ونس گو مے کووڈ تہ ون تراو بہ ون کری نہ بہ دیم سہ ونتو اس بی ونتو اس سی و اگر کانہہ کووڈ پیشنٹ آس سہ چھ ون ریکور گومت تمہ پتہ کوتاہ وقف گچھ چھ تمس ویکسین ایکسلنٹ کوسچن آئی ول سے آز کور پیشنٹن ویکسین یہ زن واریاہ پیشنٹ اس وچھ گو ہفتہ پتہ انکلوڈنگ اور لیڈرس دے ڈیولپڈ کووڈ امیجیٹلی گو تمہن ایم پتس سانین پولیٹیکل لیڈرن کہن نوٹیبل پولیٹیکل لیڈرن وچھو سمپل کتھ کیا چھ آز گو کنس وچھ اس اتھ چھ آسان گیپ یہ کر گو تہ یہ کووڈ 14 دہ گھن کم سے کم گھن آسن ریکوری گمت پتہ کر تھی دم ڈوز ڈیو وچھو اس کووشیلڈ یا کوویکسین ات گیپ آلریڈی آسان 4 weeks 6 weeks 8 weeks کووشیلڈس متعلق اگر 8 ہفتہ پہ 12 ہفتہ گیپ یہ تھونا سہ زیادہ بیٹر وین اگر کنس اکہ ڈوز پتہ یہ گو کین ویٹ فار 2 to 4 weeks تمہ پتہ ہیکہ آرام سان ویکسین کرتھ نمبر ون نمبر ٹو یمس آلریڈی کووڈ گومت تمس ضروری ویکسین کر سی ڈی سی گائڈ لائنس ونان یم ہفتہ چس سی ڈی سی گائڈ لائنس یہ ہسا آلریڈی گوت اینڈ یو ہیو ٹو ریڈیوس بوتھ ریسیو بوتھ دا ڈوزز اتھ مجھے یہ تک یہ ہیکہ اخ ڈوز تک اگر ویکسین شارٹیج آس ٹو ویکسین مگر دونوے ڈوز ریکمینڈڈ تو دونوے ڈوز کریں کووڈ گھنٹہ پہ تک بالکل ٹھیک اس سوال ضمنن آو ونی فون کال تم دلہ پہ آمت کپل تم بڑے ایلڈرلی تم راج باغ ونکین ٹھہر تم دشوے کووڈ پازیٹو تو تمن کیا تم کت کن ہیکن میڈیکل اسسٹنس سیک کرت تمن چھن فون وغیرہ اخ نمبر دیت ون 108 تم ہیکن کرت تمن سیت کانٹیکٹ آز کل مختلف ٹیلک ای سنجیونی پروگرام ونکین چلان یت من میڈیکل کالجک ڈاکٹر تک من کران پارٹسپیٹ تو تمک ڈیٹیلس نیٹس پہ بیس ڈائریکٹ ہیلتھ سروسن تہ واریاہ ہیلپ لائن
نمبرس کھلتھ دے کین کنٹیکٹ آن اینی آف دوز نمبرس تمہ ضرورت گھر نبر نیو کی تھرو فون وی کین ایس ایس کہ وٹ از دیر سچویشن آفٹر دیٹ ہیکن تم کر اف دے سی نیڈ ہاسپٹلائزیشن آر میڈیکل ہیلپ تم ہیکن تم یژھو یہ تہند موجودگی ہند فائدہ تلن اس نش اکھ منٹ مختصر ون تو اس آز یہ کران شیر ریمڈیسیور ریمڈیسیور بی بیاک اکھ ڈرگ یہ ریمڈیسیویر ات متعلق کیا ریمڈیسیویر از اے ڈرگ وچ از آکسیجن تو سٹیرائڈ مین سٹے آف ٹریٹمنٹ وی ریمڈیسیویر ونان ریمڈیسیویر خطر اکو چیز ریمڈیسیویر اخ دین سیویئر پیشنٹن دم تم پیشنٹ ہاسپٹل سیٹنگ مزن تک ماہر ڈسائڈ کرنے خطر کم کرائٹیریا یہ کر لگے تک ڈفرنٹ کرائٹیریا اس ہاسپٹل سیٹنگ مز فالو کر دان بٹ دے آر ناٹ ونڈر ڈرگس مگر ان شاء اللہ دمو تہ دعوت پروگرامس مگر یہ کت گئی سو گئی واضح سو گئی بالکل ناظرین ہند مفاد باپت تو امید کہ ناظرین کرن تم نش استفادہ تہ ایک پھر کران ناظرین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ آج پورا ویکسینیشن کے حوالے سے کلیئرٹی ہمیں مل گئی جو متس ہیں وہ بسٹ ہو گئی جو کنفیوژن ہے وہ بھی کلیئر ہو گیا انشاءاللہ اور ہم پوری امید رکھتے ہیں کہ اس گفتگو کے بعد آپ بالکل ویکسینیشن کے لیے جائیں گے بنا کوئی خدشہ اپنے ذہن میں رکھے ہوئے آج کے لیے ہمیں اجازت دیجیے بس یہی کوششیں جاری ہیں انشاءاللہ آگے بھی جاری رہیں گی ایک اور مہمان شخصیت سے آپ کی ملاقات کرائیں گے کسی اور موضوع پہ بات کریں گے کووڈ 19 سے ہی ریلیٹڈ آج کل کیونکہ ریلیونٹ زیادہ ہے لیکن آج ہمیں دیجیے اجازت اور اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے ایس او پیز گائیڈ لائنز کو فالو کیجیے اور دیکھتے رہیے اپنا فیورٹ بریک فاسٹ شو جس کا نام ہے گڈ مارننگ جے این کے